ماں ایک بہت بڑی نعمت ہے بے شک, جن کی مائیں ہیں ان سے جا کے پوچھیں کہ گھر میں کیسی رونق ہوتی ہے, اور جن کی مائیں نہیں ہیں ان سے جا کے پوچھیں کہ گھر میں کتنی ویرانی ہے. لیکن قدردان ہوتا, قدردان نہیں ہے تو کسی کو نہیں پتا. ماں ایک بہت بڑی نعمت ہے, اللہ جن کی مائیں ہیں ان کا سایہ ان کے سروں پر تادر قائم ادائے, ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے, اور جن کی مائیں نہیں ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے, قبر میں سکون چین اطمینان نصیب فرمائے. یہ وہ محفلیں ہیں کہ ان محفلوں میں آ کر اگر کچھ لے کر جائیں, چونکہ یہ وہی محفلیں ہیں کہ جو ذریعہ ہمارے نجات کا بنتی ہے. اور ماں ایک ایسی نعمت ہے کہ جس کا دنیا میں تو کوئی نعم البدل نہیں ملے. تو اپنی ماؤں کی حفاظت کریں اور ان کا کہنا مانیں. بلکہ یہاں آپ کو زیادہ احساس ہوتا ہوگا بنسبت پاکستان کے, چونکہ یہاں جن کی مائیں ہیں اور جن کی مائیں پاکستان میں ہیں, جو یہاں نہیں آ سکتی ہے, جو یہاں سے وہاں نہیں جا سکتی, تو ان کو بھی احساس ہوگا کہ کیسی ان کی کیفیت ہوتی ہے. چونکہ وہ دعا کا دروازہ جو ہے, وہ جس کو پتا ہے نا کہ اس کے پیچھے کیسا دعا کا دروازہ کھلا ہے, تو اس کو کسی چیز کی فکر نہیں ہوتی. بے شک. لیکن اللہ نہ کرے جب وہ چلے جاتی ہے تو اس کے بعد احساس بھی ہوتا ہے, محسوس بھی ہوتا ہے, اور سب کا پتہ چل جاتا ہے کہ کون سا چہرہ کیسا ہے اور کون سا چہرہ کیسا ہے. سبحان اللہ. میں سچ کہہ رہا ہوں. اپنی ماؤں کی حفاظت کریں. اور آج اس محفل میں اگر کوئی ایسا بندہ بیٹھا ہے کہ جس کو پتا ہے کہ اس کے والدین, اس کی ماں باپ, اس کی ماں اس سے ناراض ہے, تو خدا را آج کی ڈیٹ نوٹ کر لیں, آج کا دن لکھ لیں اپنے پاس, اور آج کا دن ان سے جا کے معافی مانگے, ان کے پیر پکڑ کر ان سے معافی مانگے, رو رو کر معافی مانگے. چاہے آپ بڑے ہیں, جتنے بڑے ہو جائیں, آپ کی عمر 80 سال ہو جائے, 100 سال ہو جائے, لیکن اپنی ماں سے بڑے نہیں ہیں جس نے آپ کو پیدا کیا, اس سے جا کے معافی مانگے. اور آج کے دن لکھ لیں اور اگلے سال یہی دن دیکھ لیں, آج کہاں ہیں اور اگلے سال آپ کہاں ہوں گے. ماں کی دعاؤں سے, قسم خدا کی کہتا ہے, یہ کر کے دیکھ لیں, اس کے بعد آپ کو خود پتہ چل جائے گا. تو آئیے دو تین اشعار میں پڑھتا ہوں, اس کے بعد منقبت کے دو اشعار, اس کے بعد انشاءاللہ صلوات والسلام. جو فرمائشیں رہ گئیں اس کے لیے بہت بہت معذرت, میں نے پوری کوشش کی کہ اپنے وقت میں رہتے ہوئے, لیکن چونکہ وقت کسی کا نہیں ہے, تو آئیے مل کر پڑھتے ہیں ایک مرتبہ دل کے بعد. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. درود پاک پڑھیے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ماں ماں
से भरी राहों पे अब कैसे चलूंगा मां, कांटों से भरी राहों पे अब कैसे चलूंगा मां, सुना है बड़ा सुना सुना है कैसे चलूंगा मां, तेरा मुझसे छूटा दामन बड़ा सोना सोना है, तेरे प्यार का चल मैंने कड़ी धूप में पाया है, मेरी मां मेरी मां है माँ माँ